अनोखी फितरत है इंसान की, जिसको अल्लाह ताला ने इस पारे में बयान फरमाया। महबूब आपने उस शख्स की तरफ नहीं देखा जो हजरत इब्राहिम से झगड़ा कर रहा था उनके रब के बारे में। झगड़ा क्यों कर रहा था? अन आताहुल्लाहुल मुल्क, क्योंकि अल्लाह ने उसे मुल्क अता फरमाया। अल्लाह ने बादशाही दिया तो वो अल्लाह के मामले में झगड़े करने लग गया। वो कहता है मैं ही रब हूँ। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरा रब तो वो है जो जिंदा करता और मारता है। तो बेवकूफ ने दलील क्या दी? नमरूद कहने लगा मैं रब हूं, तो फरमाया मेरा रब वो है जो जिंदा करता और मारता है। तो कहता मैं भी जिंदा करता हूं मारता हूं। दलील क्या है? एक सजाए मौत का कैदी मंगाया और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सामने कहने लगा भी तुम्हारी सजा क्या थी? वो कहने लगा कल परसों फांसी होने वाली थी। कहने लगा जाओ तुम आजाद हो। कहने लगा देख लो मैंने जिंदगी दे दी ना, हालांकि ये परसों मर जाता। और एक बेगुनाह को पकड़ा, तलवार मारी और कत्ल कर दिया। कहने लगा देखो मैं भी तो जिंदगी और मौत देता हूं। अब हजरत इब्राहिम उसकी इस दलील पर एतराज कर सकते थे। आपने खास गौर करना है बात पे। एतराज कर सकते कि तू पागल है, जिंदगी तो ये है ना कि जिसको तलवार से मारा उसे उठा के दिखा। ये एतराज हो सकता था, लेकिन जब कोई बेवकूफों जैसी दलील देना तो इल्मे मुनाजरा का उसूल ये है कि फिर उसे उसकी जुबान में जवाब दिया जाता है। फिर उसे फिर उसको ये नहीं आप कहेंगे कि ये तूने क्या किया। अब जिस तरह का मुंह होगा थप्पड़ भी, ये बुजुर्गों की मिसालें हैं ना। तो उसने कहा जी देखो मैंने भी बंदा एक जिंदा कर दिया, एक मार दिया है। अब ये उसकी बेवकूफों जैसी दलील थी, लेकिन चूंकि बंदा ही बेवकूफ था तो इसकी उसको समझ नहीं आनी थी। तो हजरत इब्राहिम ने दलील बदल ली और आप फरमाने लगे चलो फिर अगर यही बात है तो मेरा रब वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में गुरूब करता है। तू अगर रब है ना तो इस तरह कर, फाती बिहा मिनल मगरिब, तू इसे मगरिब से निकाल। चल ये तो तूने जिंदा मुर्दा करके दिखा दिया ना, तू मगरिब से निकाल। फबुहित अल्लज़ी काफर, तो काफिर परेशान हो गया इसलिए कि वहां से निकाल सकता नहीं था। तो जब आप किसी से गुफ्तगू करते हैं ना तो उलझे नहीं, बात ऐसी करें जिसका कोई जवाब मौजूद ना हो। यहाँ मुफस्सिरीन ने एक बड़ी शानदार बात लिखी है। मुफस्सिरीन कहते हैं कि अगर वो ये कह देता ना यहाँ पे, क्योंकि बेवकूफ था ना, कह नहीं सका, अगर कह देता ना कि मशरिक से तो मैं निकालता हूं, तो आप अपने रब से कहें वो मगरिब से निकाले। तो मुफस्सिरीन कहते हैं अगर हजरत इब्राहिम फरमा देते ना तो रब करीम ने सूरज मगरिब से भी निकाल देना था। लेकिन फबुहित अल्लज़ी कफर, वो यहीं पे ना रह गया। ये अल्लाह के बंदे हैं ना। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक दहरी आ गया। वो कहता था कि सारी मखलूक खुद ब खुद बनी है। तो इमाम साहब ने भी इल्म मुनाजरा के साथ उसके साथ गुफ्तगू की। वो कहने लगा जी खुद बन गया सारा कुछ। तो इमाम साहब कहने लगे चल छोड़, कल बात करेंगे तेरे साथ। वो कल दोबारा आया तो इमाम आजम दरिया के किनारे खड़े थे। कहने लगा इमाम साहब बड़े परेशान खड़े हो। तो आप फरमाने लगे परेशान इसलिए हूं कि मैंने अजीब ही नजारा देखा है। अभी अभी एक दरख्त खुद ब खुद कटा है और खुद ब खुद उसके तख्ते बन गए, खुद ब खुद रंदा चला है, खुद ब खुद कश्ती बन गई है, खुद ब खुद दरिया में उतरी है और खुद ब खुद कुछ बंदों को इधर लेके आने लग गई है, कुछ को यहाँ से उधर लेके जाने लग गई है, सारा कुछ खुद। वो कहने लगा हुजूर सियाने बयाने बंदे हैं, कभी कश्ती भी खुद ब खुद बनी है, कभी बंदे खुद ब खुद इधर से उधर भी गए हैं। आप फरमाने लगे कश्ती खुद ब खुद नहीं बन सकती तो इतनी बड़ी कायनात खुद ब खुद कैसे बन गई? और अगर बंदे इधर से उधर खुद ब खुद नहीं आ सकते तो तू बता ये सूरज और चांद खुद ब खुद इधर से उधर कैसे रोज चले जाते हैं? थोड़ी देर चुप रहा, फिर आके इमाम आजम के हाथ चूमे और कहने लगा आपने तो कमाल कर दिया, मेरा ज़हन साफ हो गया, मुझे कलमा पढ़ाए, मैं भी मदीने वाले महबूब का गुलाम बन जाता। तो पक्की दलीलों के साथ गुफ्तगू करता है कुरान पाक, पक्की दलीलें। ये आयत सबक ये देती है कि आप किसी से बात करें तो, अब चूंकि सिपारा लंबा है बात रह ना जाए, पर यह मजमून इतना शानदार है कि मेरा यहाँ रुकने को दिल करता है। वो हमारा नजरिया ये है कि इमाम के पीछे सूरत फातिहा नहीं पढ़नी। अगरचे जो पढ़ते हैं उस पर कोई सख्त फतवा नहीं हम देते, बाज आइमा पढ़ते हैं, लेकिन समझाने के लिए। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की राय है कि इमाम के पीछे सूरत फातिहा नहीं पढ़नी। हमारे पास दलील है, कुरान कहता है जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोशी से सुनो। और हुजूर का फरमान मौजूद है मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा में कि इमाम की किरात ही मुक्तदी की किरात है। बुजुर्ग कहते हैं कि दलील उस तरह की दो कि सामने वाले के ज़हन तक बात पूरी उतर जाए, आप उसे समझा पाए। इमाम साहब ने जब ये बात इरशाद फरमाई तो कुछ लोग आपसे मुनाजरा करने आ गए, 15-20 लोग थे।
ایک ادھر سے بولتا پڑھنی چاہیے صورت امام کے پیچھے، ایک ادھر سے بولتا پڑھنی چاہیے، ایک ادھر سے بولتا. تو امام اعظم ابو حنیفہ فرمانے لگے تم سارے پڑھے لکھے لوگ ہو، یہ گفتگو کا طریقہ ہے؟ اس طرح بات کرتے ہیں کسی کے سامنے؟ میں اکیلا ہوں اور تم 15 لوگ ہو، کوئی ادھر سے بولتا ہے کوئی ادھر سے بولتا ہے، طریقہ کرو کوئی بات کا. وہ چپ کر گئے، کہنے لگے ویسے ٹھیک تو ہے، ہم تو غیر مہذب ہو گئے. تو امام صاحب کہنے لگے ایک بندے کو منتخب کرو وہ میرے سامنے آئے. انہوں نے ایک بندہ منتخب کر لیا. وہ کہنے لگا جناب یہ ہمارا نمائندہ ہے، یہ اگر جیت گیا تو ہم سارے جیت گئے، یہ اگر ہار گیا تو ہم سارے. تو امام صاحب کہنے لگے کیوں منتخب کیا؟ کہنے لگے جی سارے بولیں گے تو سمجھ نہ آئے گی کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، کوئی کہاں ہے کوئی کہاں ہے. تو امام صاحب کہنے لگے میرا بھی مسئلہ یہی ہے، ایک الحمدللہ رب العالمین پہ ہے اور دوسرا صراط الذین انعمت علیہم پہ ہے. تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ جو امام آگے لگا لیا نا اس پر اعتبار کرو، اس پر اعتبار کرو. تو دلیل وہ دیں کہ جو دلیل سامنے والے کے ذہن میں اتر جائے. چلیں جی تھوڑا آگے چلتے ہیں. اللہ کریم نے نا آگے ایک اور مثال بیان کی. یہ جو بہت سارے لوگوں کے دلوں میں خیال آتا ہے نا قبروں میں جائیں گے ہڈیاں گل جائیں گی سڑ جائیں گی تو کیسے اٹھیں گے. تو اسی پارے کی آیت نمبر 259 میں اللہ تعالیٰ نے ہمارا وہ مسئلہ بھی حل کیا اور 2 واقعات تفصیل کے ساتھ تیسرے پارے میں بیان فرمائے. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ کیا آپ نے اس شخص کو نہیں دیکھا کہ جو ایک ایسی بستی پر سے گزرا وَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَىٰ عُرُوشِهَا، جو اپنی چھتوں کے بل گری پڑی تھی، یعنی بستی تباہ ہو گئی. وہ آدمی وہاں سے گزرا، وہ حضرت عزیر علیہ السلام تھے. بہت سارے مفسرین کے نزدیک بعض نے یہ لکھا ہے کہ چونکہ یہاں اللہ نے کسی کا ذکر نہیں کیا تو ہم بھی کسی کو مخصوص نہیں کرتے، لیکن کثیر کی تعداد یہ ہے کہ حضرت عزیر تھے. آپ گزرے ایک بستی میں تو آپ نے دیکھا کہ وہ بستی تباہ حال ہو گئی ہے اور زمین پلٹ دی گئی ہے، چھتوں کے اوپر لوگ مرے ہوئے پڑے ہیں. تو آپ کے دل میں خیال آیا کہ یا اللہ تو انہیں کیسے زندہ کرے گا بعد موتیہا، مرنے کے بعد. خیال آیا، اللہ کریم نے نا انہی پہ موت طاری کر دی، حضرت عزیر علیہ السلام پہ. ان کے پاس تھوڑا سا کھانا تھا، ایک گدھا تھا، درخت کے نیچے لیٹ گئے گدھے کو باندھ کے. اللہ تعالیٰ نے ان پر نیند طاری کی اور وہ 100 سال تک سوتے ہی رہے. وہ بے آباد بستی آباد ہو گئی، وہاں شہر آباد ہو گیا، دنیا آباد ہو گئی، زمانہ آباد ہو گیا. آپ جب سوئے تو آپ کی عمر مبارک 40 سال تھی. 100 سال کے بعد اٹھے، ثم بعثا، جب اٹھے قال کم لبثت، اللہ نے فرمایا کتنی دیر سوئے؟ قال لبثت یوما او بعد یوم، کہنے لگے یا ایک دن سویا ہوں یا دن کا تھوڑا سا حصہ. تو رب کریم نے فرمایا نہیں، آپ تو 100 سال تک سوئے رہے. فرمایا وہ دیکھو ذرا گدھے کی طرف. وہ گدھا جو تھا نا ان کا وہ گل سڑ گیا، ہڈیاں بکھر گئیں، اور وہ جو کھانا تھا نا پھل تھے، شربت تھا، سالن تھا، اس کا حال یہ ہے کہ لم یتسنہ، وہ باسی بھی نہیں ہوا. یہ ہے میرے رب کی قدرت. جس نے پہلے گل سڑ جانا تھا وہ باسی بھی نہیں ہوا، اور وہ گدھا اس کی ہڈیاں بھی بکھر گئیں. تو رب کریم نے فرمایا سمجھ آئی ہے میں مردے کیسے زندہ کروں گا؟ عرض کی یا اللہ ایسی سمجھ آئی ہے جو کبھی بھولے گی بھی نہیں. 100 سال تک سوئے رہے. یہ بڑا لطیف واقعہ ہے. حضرت عزیر علیہ السلام اٹھ کے نا تو اپنے گھر گئے تو کوئی پہچانتا ہی نہیں تھا. ایک بوڑھی اماں جس کی عمر بہت زیادہ ہو گئی تھی اس کو جا کے سلام لی تو آپ فرمانے لگے اس اماں سے یہ عزیر کا گھر ہے؟ تو اماں فرمانے لگی ہاں ہے تو عزیر کا، لیکن وہ تو 100 سال پہلے غائب ہوئے، دوبارہ آئے ہی نہیں. آپ فرمانے لگے اماں میں ہوں عزیر. تو اماں کہنے لگی کہ عزیر کی تو ہر دعا قبول ہوتی تھی، اگر آپ عزیر ہیں نا تو دعا کریں، میری ٹانگیں جواب دے گئی ہیں، آنکھوں سے نظر نہیں آتا، آپ دعا کریں، اگر آپ واقعی عزیر ہیں تو اللہ مجھے شفا دے دے گا. تو حضرت عزیر نے دعا کی تو رب نے انہیں شفا دے دی. حضرت عزیر کی عمر اس وقت بھی 40 سال تھی. حضرت عزیر کی عمر جب گئے تب بھی واپس آئے تو، اور حضرت عزیر کا بیٹا ان سے ملا تو اس کی عمر 118 سال تھی. پوتے بھی بوڑھے تھے. لوگوں نے حضرت عزیر علیہ السلام سے کہا یہ کیا ہے؟ فرمانے لگے یہ میرے اللہ کی قدرت ہے، یہ میرے رب کی قدرت ہے. آج بھی آپ دیکھ لیں کہ کچھ لوگوں کے بال ساری زندگی سفید نہیں ہوتے، اور کچھ 17 سال کے 16 سال کے نوجوان ہیں تو سارا سال ان کا سفید ہو جاتا ہے. علامات وہ آ جاتی ہیں جو بوڑھوں میں ہوتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ہماری قدرت ہے. اس طرح کر کے ہم مردوں کو زندہ کریں گے. جب مومن قبروں سے اٹھیں گے نا، مومن آنکھ کھلے گی تو کہیں گے سویرا ہو گیا.
जैसे अभी सोए थे ना, कहेंगे दिन चढ़ गया है, तो अल्लाह फरमाएंगे हाँ दिन भी चढ़ गया है और रब रसूल के दीदार का नजारा भी तुम्हें दिया जाएगा। उठो, बड़ी शानदार सुबह हुई है। और काफिर जब उठेगा तो कहेगा ओहो अब मेरे लिए क्या नई सजा है। तो इससे बिल्कुल आगे मुत्तसिल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो वाकया इसी पारे में जिक्र किया गया है। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि अल्लाह मुझे दिखा तो मुर्दे कैसे जिंदा करेगा, तो रब करीम ने फरमाया यकीन नहीं। अर्ज किया अल्लाह इत्मीनान कल्बी के लिए एक इल्मुल यकीन होता है, एक ऐनुल यकीन होता है, एक हकुल यकीन होता है। कहा या अल्लाह मैं इत्मीनान कल्बी के लिए, तो अल्लाह ने फरमाया 4 परिंदे ले लो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 4 परिंदे लिए। कुछ ने लिखा है कौवा था, मोर था, मुर्गी थी, कबूतर था, मुख्तलिफ नाम आए। वो 4 परिंदे लिए, फिर उनको ज़िबा किया, फिर उनका कीमा बनाया, फिर गोश्त एक दूसरे में मिक्स किया, फिर 4 मुख्तलिफ पहाड़ियों पे रखा। अल्लाह ने फरमाया मिक्स हो गए ना आपस में, अब तुम आवाज दो। हजरत इब्राहीम ने आवाज दी और रब ने जिंदगी दी। और वो परिंदे अपनी टांगों पर चलते हुए हजरत इब्राहीम के पास आके खड़े हुए। तो फरमाया इब्राहीम जिस तरह इनको जिंदा किया ना, इसी तरह फिर कब्रों से मैं हड्डियां भी जिंदा करके निकाल दूंगा। मैं एक फलसफी को पढ़ रहा था, ये हमारे जदीद दौर के फलसफी बड़े अजीब बातें करते हैं। वो कहते हैं जी हवा ऐसी चलती है कि इंसान कब्र में होता है तो हड्डियां गल सड़ जाती हैं, तो कोई भी नहीं बचता। और फिर आप कहते हैं कि कुछ को अजाब होता है, कुछ को सवाब होता है। तो कब्र के अंदर जब मुर्दे चले गए तो आप ये भी कहते हैं बाद लोग के एक कब्र से 70 उठेंगे तो एक को अजाब हो रहा है, एक को सवाब हो रहा है, ये क्या माजरा है? हमारे बुजुर्गों ने जवाब दिया है, हमारे बुजुर्गों ने ये जवाब दिया है कि ये हवाएं, ये फिजाएं, ये सारी अल्लाह की कुदरत है। हर आदमी को ठंड लग जाती है सर्दियों के मौसम में। मैंने कुछ ऐसे बंदे देखे हैं, बल्कि कोई मुझे कहेगा तो मैं दिखा दूंगा, सारी सर्दियां स्वेटर नहीं पहनते, फिर फौत हो जाते हैं। और कईयों ने 6 पहने होते हैं, फिर भी दांत के साथ दांत बज रहा होता है। वो कहते हैं तौबा तौबा बड़ी ठंड है। ये भाई आबो हवा एक ही है, लेकिन वजूद के असर कबूल करने के मामलात भी और ही है। यही मामला कब्र में होगा। देखे ना हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम के गधे ने भी आबो हवा लिखी और खाने ने भी। तो गधा गल सड़ गया पर खाना गला सड़ा। दूसरी बात यह कि कब्र में बंदे इकट्ठे हैं, तो किसी को अजाब तो किसी को सवाब। तो इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं 2 भाई अगर एक पलंग पे सोए हों तो एक ख्वाब में लाहौर होता है, दूसरा पेशावर होता है। सोए कहाँ होते हैं? इकट्ठे एक पलंग पे। वो एक कहता है मैं रात को लाहौर था, और दूसरा कहता है नहीं तू गलत कह रहा है, मैं तो पेशावर था। तो होते कहाँ हैं? तो अगर एक जगह पे आप मौजूद हैं और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको रूहानी तौर पर कहीं का कहीं पहुंचा दिया है, तो इसी तरह कब्रों में भी अगर किसी को अजाब होगा तो हो ही जाएगा, अल्लाह माफ करे। और अगर किसी पे रहमत होगी तो वो भी इंशाअल्लाह हो ही जाएगी। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने ना अपनी राह में खर्च करने की बात इरशाद फरमाई। फरमाया अगर तुम मेरी राह में खर्च करोगे तो मैं तुम्हें 700 गुना करके वापस करूंगा। अल्लाह की राह में खर्च करेंगे तो कितना मिलेगा? यहाँ भी मामला यकीन करने का है। कौम को यकीन आ जाना कि डबल हो जाएंगे तो सारी कौम लुट जाती है। अगर इतना यकीन हो जाए ना डबल हो जाएंगे तो लुट जाती है। तो अगर ये भी यकीन हो जाए ना कि 700 गुना हो जाएंगे, तो फिर भी मेरा ख्याल ये है कि कौम लुटने को तैयार हो सकती है। लेकिन वहां लुट के बर्बाद होते हैं। रब रसूल के रास्ते में लुटेंगे तो आने वाली नस्लों को भी अल्लाह आबाद फरमा देगा, अल्लाह आबाद कर देगा आने वाली नस्लों को। तो मेरे दोस्तों थोड़ा सा आगे जब हम इस पारे में चलते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला ने 2 बातें इरशाद फरमाई। एक तो इरशाद फरमाया कि शैतान तुम्हें ना 2 चीजों के बारे में अक्सर बरगलाता है। एक तुम्हें कहता है कि कंजूसी करो, फकर तंगदस्ती हो जाएगी अगर खर्च करोगे, और दूसरा तुम्हें कहता है बेहयाई करो। अल्लाह ने फरमाया ये 2 काम तुमने करने नहीं, ना तुमने बुखल करना है और ना तुमने बेहयाई करनी है। और फिर आगे जाके इरशाद फरमाया कि दानाई बड़ी हिकमत है, अक्लमंदी बड़ी हिकमत है, जिंदगी दानाई से गुजारो। युतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिकमत अता करता है। वमन युतिल हिकमत फकद ऊतिया खैरन कसीरा, और जिसे अल्लाह ने दानाई दी ना अकल, अल्लाह फरमाता है उसे हमने खैर कसीर अता की। काम सारे ही हो जाते हैं पर जो अकल के जरिए किया जाए ना, शेख सादी ने कहा था अगर तेरे पास 1 मन इल्म है ना तो 10 मन अकल की भी जरूरत है, फिर वो इल्म आगे पहुंचता है। 10 मन 1 मन शऊर के साथ, दानाई के साथ
میرے نبی کریم علیہ السلام نے نا بڑی دانائی کے ساتھ دین پھیلایا ہے، بڑی حکمت کے ساتھ، بڑی خوبصورتی کے ساتھ حضور نے۔ ایک شخص نے آ کے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں 5 نمازیں نہیں پڑھ سکتا، 2 پڑھوں گا۔ تو صحابہ کہتے ہیں ہمارے دل میں خیال آیا کیسے اجازت ملے گی، نماز تو فرض عین ہے، ہر نماز کی ہر رکعت کا ہر سجدہ فرض ہے، اور یہ پوری 3 نمازوں کی چھٹی مانگ رہا ہے۔ لیکن حضور نے حکمت سے دین پھیلایا، دانائی سے۔ مسند امام احمد بن حنبل میں موجود ہے، حضور نے فرمایا اگر 2 نمازیں پڑھو گے 3 نہ پڑھو گے تو کلمہ تو پڑھ لو گے نا دل سے۔ حضور پڑھ لوں گا، فرمایا چل تو 2 ہی پڑھ لینا، کلمہ پڑھ صحیح۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اس نے 3 نمازوں کی چھٹی کی شرط پر کلمہ پڑھا، ابھی پورا ہفتہ نہیں ہوا تھا کہ اس نے 5 نمازیں کیا تہجد بھی شروع کر دی۔ اس شخص نے پھر اشراق اور چاشت بھی پڑھی، وہ ساری رات مصلی پہ بھی بیٹھا۔ لہٰذا دانائی کے ساتھ گھر بھی آپ کا حکمت سے چلے گا، دانائی سے چلے گا، دکان بھی آپ کی حکمت اور دانائی سے چلے گی۔ تو مسلمان اس کو نہیں کہتے جو جذباتی ہو جائے، جو فٹافٹ مرانے پہ اتر آئے، اس کو کہتے ہیں جو بڑی دانائی کے ساتھ حکمت کے ساتھ چیزوں کو لے کے آگے بڑھتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نا 5ویں سے 6ٹھے رکوع میں سود کی حرمت بیان کی، اور اللہ کریم نے فرمایا کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ سود بھی تجارت کی طرح ہی ہے، یہ بھی تو کاروبار ہی ہے، فرمایا قیامت کے دن یہ اس طرح کھڑے کیے جائیں گے جس طرح کسی کو شیطان چھو لینا، شیطان چھوتا ہے تو وہ آدمی یوں ہو جاتا ہے جیسے پاگل ہو گیا۔ تو ان لوگوں کو جو سود اور کاروبار کو ایک کہتے ہیں، انہیں بھی قیامت میں پاگلوں کی طرح کھڑا کیا جائے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، فرمایا سود چھوڑ دو جو باقی رہ گیا ہے، اس سے جان چھڑا لو، اور اگر تم نے ایسا نہ کیا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، اگر تم نے ایسا نہ کیا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پھر اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے کے لیے تیار ہو۔ طویل ترین آیت قرآن مجید کی، آیت نمبر 282، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب بھی تم نے لین دین کرنا ہے اسے لکھنا ہے۔ ایک لفظ سے نا مجھے تو کئی دفعہ چڑی ہو جاتی ہے، وہ لفظ ہے کہ مجھے اعتبار ہے۔ میں کہتا ہوں کہ وہ والدین بڑے ظالم ہیں جو کہتے ہیں مجھے جوان بچی اکیلی کالج جاتی ہے تو مجھے اعتبار ہے، جوان بچے کو 10-20 ہزار روپیہ جیب میں ڈال کے گلی میں بھیج دیتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے اعتبار ہے۔ اسی طرح وہ لوگ بھی بڑے ظلم کرتے جو اپنے بھائی کے ساتھ لین دین کرتے ہیں، تحریر نہیں کرتے اور کہتے ہیں مجھے اعتبار ہے۔ اللہ کو بھی تو اعتبار ہے نا اپنے بندوں پہ، تو رب فرماتا ہے میرے بندو جب لین دین کرو تو اسے لکھ لو، یہ قرآن کا حکم ہے، یہ میرے رسول کی سنت ہے، یہ میرے نبی کا طریقہ ہے۔ جب بھی لین دین کریں اسے تحریر کریں، اسے طے کریں، اچھے طریقے سے نوٹ کریں، تاکہ وہ کسی جگہ پہ جا کے بھی کوئی معاملہ بھی کمزوری کا باعث نہ بنے۔ تو اس آیہ کریمہ میں اللہ کریم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، آگے جا کے فرمایا کہ زمین آسمان میں جو کچھ بھی ہے ان سب کا مالک اللہ ہے۔ ہمیں اللہ نے جو کچھ دیا نا وہ استعمال کرنے کے لیے دیا ہے۔ اگر ہم مالک ہوتے تو قیامت میں حساب نہ دیتے، مالکوں نے کبھی حساب نہیں دیا، حساب تو منشی دیتے ہیں۔ اللہ نے ہمیں استعمال کرنے کے لیے چیزیں دی ہیں، اس لیے اللہ فرماتا ہے ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، قیامت میں نا میں تم سے ایک ایک نعمت کے بارے میں سوال کروں گا۔ تو یہ ساری امانتیں ہیں اللہ کی، جتنا کچھ ہمارے پاس ہے، وہ کوئی بھی صلاحیت ہو، کوئی بھی قوت ہو، تو اس کو صحیح صحیح استعمال کریں امانت کو۔ پھر میرے عزیز اللہ تبارک و تعالیٰ نے نا اس سورہ مبارکہ کے آخر میں ہمیں ایک دعا سکھائی ہے، وہ بڑی شاندار دعا ہے، ہر چیز طلب کرتی ہے کہ اس کو پڑھا جائے، دیکھا جائے، پر اس دعا کے آخری لفظ یہ ہیں وَاعْفُ عَنَّا، اللہ ہم سے درگزر فرما، اور آخری لفظ یہ ہے کہ وَاغْفِرْ لَنَا، اللہ ہمیں بخش دے، وَارْحَمْنَا، اور اللہ ہم پہ رحم فرما، اس لیے کہ أَنْتَ مَوْلَانَا، تو ہی ہمارا مددگار ہے، فَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ، اللہ کافروں کے مقابلے ہمیں ہماری مدد فرما۔ تو پھر آگے سورہ آل عمران شروع ہوتی ہے۔ سورہ آل عمران کے بالکل ابتدا میں اللہ کریم نے فرمایا کہ قرآن پاک میں 2 قسم کی آیات ہیں، کچھ آیات بالکل واضح ہیں اور کچھ آیات ایسی ہیں کہ جو متشابہ ہیں، جن کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو فرمایا جن کے دلوں میں کجی ہے نا، کھوٹ ہے، وہ متشابہ آیات کے پیچھے جاتے ہیں۔ کچھ آیات بالکل واضح ہیں، کچھ کو سمجھنے کی ضرورت۔ تو 2 لوگ قرآن پڑھ پڑھ کے فساد برپا کرتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو متشابہات کے پیچھے لگتے ہیں، واضح آیات کی طرف نہیں جاتے۔ ہمارے زمانے میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ قوم یہ جو واضح آیات ہیں ان پر عمل نہیں کرتی، بلکہ کچھ ایسی آیات، کچھ ایسی باتیں
جن کو بڑی گہرائی اور گہرائی سے سمجھنے کی ضرورت ہے وہ لے کے آ جاتی ہے، کہتے ہیں یہ فلسفہ بیان کریں. تو میں کہا کرتا ہوں جو سیدھی سیدھی چیزیں ہیں پہلے ان پہ عمل کر لو نا. نمازیں 5 فرض ہیں وہ پہلے پڑھو نا. ماں باپ کی خدمت فرض ہے وہ کرو. حق سچ بولو، حلال روزی کھاؤ، جو ہے وہ دیانتداری کا مظاہرہ کرو. تو یہ کام کرو نا، پھر آگے فلسفے میں بھی چلے جائیں گے، پھر منطق کی باتیں بھی چھیڑ لیں گے. تو جو واضح واضح چیزیں ان پر تو عمل کر لیں. وہ باریکیوں میں جانا، پہیلیاں جو ہے وہ بجھانا اور بڑی بڑی عجیب باتیں کرنا، ان سے نکلیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا کرے. در نبی پر پڑا رہوں گا، پڑے ہی رہنے سے کام ہو.